फौरन से पहले आपको उस जगह को, उस शख्स को या उस चीज को छोड़ना है जिसके लिए खुदा आपको ये 3 निशानियां दिखा रहा है। अगर आपको ये 3 निशानियां दिखाई दें तो उस जगह को फौरन से छोड़ दें, क्योंकि वहां आपका वक्त पूरा हो गया है। मैं हूं अलमास जेकब और आप देख रहे हैं 3 signs God wants you to leave a place, people or things immediately. तो सबसे पहली निशानी जो खुदा आपको दिखा रहा है कि आपको उस जगह को या उस इंसान को या किसी चीज को फौरन से छोड़ने की जरूरत है, वो ये है कि अचानक से लोगों का रवैया आपके साथ बदल जाएगा। आपने किसी के खिलाफ कुछ नहीं किया, आपने किसी से कोई बदतमीजी नहीं की, आपने किसी का कुछ नहीं बिगाड़ा, क्योंकि अगर आपने कुछ गलत किया होगा तो खुदा आपके दिल में डालेगा कि उससे जाकर माफी मांगे। लेकिन अगर आपने कुछ गलत किया ही नहीं है और अचानक से लोगों का रवैया आपके साथ बुरा हो गया है, तो आपको फौरन उस जगह को छोड़ने की जरूरत है। आपको याद रखना है, यीशु मसीह ने जिन शागिर्दों को चुना था, उन्होंने यीशु मसीह के लिए अपनी फैमिलीज को, अपने कारोबार को, अपनी प्रॉपर्टी सब कुछ छोड़ दिया था। ऐसे ही अगर आपकी जॉब पर, जहां पर आप नौकरी करते हैं, वहां पर लोग आपके खिलाफ हो गए हैं, तो आपको नई नौकरी ढूंढने की जरूरत है। और खुदा पर भरोसा रखें। खुदा ने बाप इब्राहिम से कहा था, अपने घर, अपनी फैमिली को छोड़कर निकल, और बाप इब्राहिम ने खुदा की आवाज की फरमाबरदारी की और खुदा ने उन्हें कौमों का बाप बनाया। अगर कोई चीज जो पहले आपके लिए फायदेमंद साबित होती थी मगर अब अचानक से वो आपको नुकसान देना शुरू हो गई है, तो आपको उसे छोड़कर आगे बढ़ने की जरूरत है, क्योंकि उस जॉब पर, उस रिलेशनशिप में, उस चीज के साथ आपका वक्त पूरा हो गया है। खुदा के कलाम में लिखा है, बाप इब्राहिम और हजरत लूत के नौकरों के दरमियान झगड़े होते थे और बाप इब्राहिम और हजरत लूत अपने अपने लोगों को लेकर अलग हो गए थे। और लूत के जाने के बाद ही खुदा ने बाप इब्राहिम से कलाम किया, जब खुदा खुद बाप इब्राहिम से मिलने के लिए 2 फरिश्तों के साथ आया था। ऐसे ही हजरत याकूब के मामू लाबन का रवैया हजरत याकूब के साथ चेंज हो गया था। देखें खुदा के कलाम में क्या लिखा है। पैदाइश 31:2 में लिखा है, और याकूब ने लाबन के चेहरे को देखकर ताड़ लिया कि उसका रुख पहले से बदला हुआ है, और खुदावंद ने याकूब से कहा कि तू अपने बाप दादा के मुल्क को और अपने रिश्तेदारों के पास लौट जा और मैं तेरे साथ रहूंगा। बिल्कुल ऐसे ही आज खुदा आपको भी ये निशानियां दे रहा है कि अगर लोगों का रवैया अचानक किसी वजह के बगैर आपके साथ बुरा हो गया है, तो उस जगह को फौरन छोड़ दें। कई बार खुदा हमसे कुछ जगहों पर हमेशा के लिए रहने के लिए भेजता है हमें, और किसी किसी जगह पर खुदा हमें सिर्फ कुछ वक्त के लिए, लिमिटेड टाइम के लिए हमें भेजता है। जब वक्त पूरा हो जाता है तो आपको मूव ऑन करना है, क्योंकि हमें किसी नौकरी, किसी इंसान या किसी चीज पर नहीं, बल्कि खुदा पर भरोसा रखना सिखाया जा रहा है। इसीलिए जब आपका वक्त पूरा हो जाता है तो लोगों का रवैया आपके साथ बदलने लग जाता है। अब अगर ऐसा आपके साथ हो रहा है तो खुदा से दुआ करें और पूछें, क्या यहां मेरा वक्त पूरा हो गया है? क्योंकि कई बार खुदा कहेगा कि नहीं, अभी आपका वक्त पूरा नहीं हुआ, थोड़ा रुको। लेकिन जब आपका वक्त पूरा हो जाएगा तो खुदा आपसे कहेगा कि आगे बढ़ो। आपको याद रखना है कि हमें अपनी अकल पर भरोसा नहीं रखना, बल्कि खुदा से रहनुमाई लेनी है। दूसरी निशानी यह है कि आप अपना इत्मीनान, अपना सुकून खो देंगे। अब सुकून कोई सिर्फ 1-2 बार नहीं, बल्कि लगातार आपका सुकून उठ जाएगा। जैसे ही आप उस चीज या उस इंसान या उस जगह के बारे में सोचेंगे, आपका सुकून, आपका इत्मीनान चला जाएगा। आपको ध्यान देना है, ये आपके बिल्कुल कंट्रोल में नहीं होगा। आपको बेचैनी होना शुरू हो जाएगी। खुदा के कलाम में लिखा है,
خدا کا اطمینان جو سمجھ سے بالکل باہر ہے تمہارے دلوں اور خیالوں کو مسیح یسوع میں محفوظ رکھے۔ مطلب آپ کو اپنے اطمینان کی حفاظت کرنے کے لیے یسوع مسیح سے دعا کرنی ہے کہ وہ آپ کا سکون اطمینان محفوظ رکھے۔ آپ کو یاد رکھنا ہے کہ ہم جس دنیا میں رہتے ہیں یہ صرف ظاہری دنیا نہیں ہے، بلکہ ایک ایسی دنیا بھی ہے جو دکھائی نہیں دیتی۔ وہ ہمارے دلوں اور خیالوں میں سے اطمینان کو چرانے کی طاقت رکھتی ہے۔ آپ نے نوٹس کیا ہوگا کہ کسی کے گھر آنے سے یا آپ کسی کے گھر اگر جاتے ہیں تو آپ کا سکون اڑ جاتا ہے اچانک سے۔ وہ کوئی مکان ہو سکتا ہے، وہ کوئی جگہ ہو سکتی ہے، وہ کوئی انسان ہو سکتا ہے، وہ کوئی گاڑی ہو سکتی ہے، یا وہ آپ کی نوکری ہو سکتی ہے، ورک پلیس ہو سکتا ہے جہاں پر جا کر آپ کا سکون، آپ کا اطمینان اڑ جاتا ہے، جس کے بارے میں سوچتے ہی آپ کو بے چینی ہونے لگ جاتی ہے۔ آپ کا سکون، آپ کا اطمینان اٹھ جاتا ہے۔ اب جہاں پر آپ کا سکون، آپ کا اطمینان اٹھ جاتا ہے، آپ کو اس جگہ کو فوراً سے چھوڑنے کی ضرورت ہے۔ خدا کے کلام میں لکھا ہے، اور وہ فروگیا اور گلتیا کے علاقہ میں سے گزرے کیونکہ روح القدس نے انہیں آسیا میں کلام سنانے سے منع کیا، اور انہوں نے موسیا کے قریب پہنچ کر بتونیا میں جانے کی کوشش کی، مگر یسوع کے روح نے انہیں جانے نہ دیا۔ تو پولس رسول اور شاگردوں کو پاک روح کلام سنانے سے اور اس جگہ جانے سے منع کیوں کر رہا ہے؟ تو وجہ آپ کو پتہ چل گئی ہے۔ تیسری نشانی ہے صاف مخالفت اور جیلسی ہونا۔ آپ نوٹس کریں گے کہ آپ اپنی کامیابی یا اپنی جیت اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کر رہے ہوں گے، اور اچانک سے آپ کے دوست آپ کا ہی مذاق اڑانا شروع کر دیں گے۔ نہیں تو نہیں کر سکتا، ایسا تو ہو ہی نہیں سکتا، اور آپ کی توہین کرنے لگ جائیں گے۔ جو دوست آپ کی جیت میں خوش نہیں ہوتے وہ دوست نہیں بلکہ آپ پر بوجھ ہیں۔ آپ کو ایسی جگہ سے خود کو الگ کرنا ہے۔ خدا کے کلام میں لکھا ہے، اور اسحاق نے اس ملک میں کھیتی کی اور اسی سال اسے 100 گنا پھل ملا، اور خداوند نے اسے برکت بخشی، اور وہ بڑھ گیا اور اس کی ترقی ہوتی گئی، یہاں تک کہ وہ بہت بڑا آدمی ہو گیا، اور اس کے پاس بھیڑ بکریاں اور گائے بیل اور بہت سے نوکر چاکر تھے، اور فلسطینیوں کو اس پر رشک آنے لگا۔ رشک کا مطلب جیلسی کرنا ہے، حسد کرنا ہے۔ ایسے ہی حضرت یوسف کے اپنے بھائیوں نے اسے بیچ دیا تھا کیونکہ وہ اسے حسد کرنے لگے تھے۔ ایسے ہی خدا کے کلام میں لکھا ہے، اور ساؤل نہایت خفا ہوا کیونکہ وہ بات اسے بری لگی، اور کہنے لگا کہ انہوں نے داؤد کے لیے تو لاکھوں اور میرے لیے ہزاروں ہی ٹھہرائے، سو بادشاہی کے سوا اسے اور کیا ہی ملنا باقی ہے۔ تو عزیزو، جب خدا آپ کو کامیابی دیتا ہے تو وہ سب کو دکھائی دیتی ہے، لیکن سب اس کامیابی سے خوش نہیں ہوتے، کیونکہ جب تک آپ ان سے کم تھے ان کے ساتھ آپ کا کوئی کمپٹیشن نہیں تھا، لیکن جیسے ہی خدا آپ کو ترقی دیتا ہے اور ان کو لگنے لگتا ہے کہ وہ پیچھے رہ گئے ہیں تو کمپٹیشن شروع ہو جاتا ہے۔ اس لیے ایسے لوگ، ایسی جگہ جہاں آپ سے کھلے عام مخالفت اور حسد رکھی جائے، اس جگہ کو فوراً سے چھوڑ دیں۔ لیکن ساتھ ہی ساتھ جو لوگ آپ کی کامیابی میں خوش ہوتے ہیں، اسے سیلیبریٹ کرتے ہیں آپ کے ساتھ، جو آپ کو ڈسکریج نہیں بلکہ انکریج کرتے ہیں، ان کے لیے دعا کریں، ان کے لیے خدا کا شکریہ ادا کریں کہ خدا نے آپ کو ایسے لوگ دیے ہیں، کیونکہ ایسے لوگ دنیا میں بہت کم ہوتے ہیں۔ تو یہ وہ 3 نشانیاں ہیں جس سے آپ پہچان سکتے ہیں کہ کیا آپ کو موو آن کرنا ہے یا ابھی وقت پورا نہیں ہوا۔ آپ کو ان تینوں کے کمبینیشن میں چلنا ہے۔ اگر یہ تینوں چیزیں پوری ہو رہی ہیں تو یہ کنفرمیشن ہے کہ جی ہاں، بالکل آپ کو اس جگہ کو چھوڑنا ہے۔ اگر ایک چیز پوری ہو رہی ہے اور باقی پوری نہیں ہو رہی ہیں تو دعا کریں تاکہ خدا آپ کے سامنے حقیقت کو کھولے اور آپ کو صحیح رستہ دکھائے۔ تو اب ان 3 نشانیوں میں سے آپ کی زندگی میں کتنی نشانیاں پوری ہو رہی ہیں کمنٹ سیکشن میں لکھ کر میرے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا۔ تو ملتے پھر ایک اور ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔ यहाँ पे जो लोगों ने इस जगह पे बाई किया होगा